السلام علیکم، اردو نیٹ ورک میں خوش آمدید۔ اہرام مصر انسانی تاریخ کے انسلجھے مموں میں سے ایک ہے۔ ان عظیم سنگی مقبروں کو کس نے اور کیوں کر بنایا، اور یہ کیسے قائم کیے گئے؟ یہ ایسے سوالات ہیں جن کا جواب آج تک نہ مل سکا۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ دوستو، آج سے تقریباً 4500 سال قبل جب انسان کے پاس ہتھیار اور ٹیکنالوجی کے نام پر صرف چھینی اور پتھر کے ہتھوڑے ہی موجود تھے، تب 26 لاکھ بڑے بڑے پتھروں کو کیسے تراشا گیا، جس میں ہر پتھر کا وزن 2.5 ٹن سے زیادہ ہے، یہاں تک کہ کچھ پتھروں کا وزن تو 50 ٹن سے بھی زیادہ ہے، اور سب سے بڑے اہرام کی اونچائی 485 فٹ بیاں ہوتی ہے۔ تو اب سوال یہ بنتا ہے کہ جب انسانی تہذیب اس دور میں اتنی ترقی یافتہ تھی ہی نہیں، تو ان اونچے اونچے اہراموں کو بنانے کے لیے اتنی اونچائی تک ان پتھروں کو کیسے پہنچایا گیا؟ ناظرین اکرام، اب یہاں ایک اور سوال بنتا ہے کہ کیا اس دور میں ان لوگوں کے پاس کوئی ایسی ٹیکنالوجی تھی جو آج کے دور سے کافی آگے تھی؟ کیونکہ موجودہ دور میں روئے زمین پر کوئی ایک تعمیراتی کمپنی بھی ایسی نہیں جو اہرام بنا سکے، یا پھر کوئی خلائی مخلوق ان اہراموں کو بنانے میں مصروف عمل رہی۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم ان سوالوں کے جواب جاننے کی کوشش کریں گے۔ دوستو، ایک روایت کے مطابق مصر میں موجود سب سے بڑے اہرام کو بنانے میں تقریباً 23 سال لگے۔ اس تھیوری کے مطابق ایک اہرام کو بنانے کے لیے بڑے بڑے پتھروں کو کہیں اور سے لایا گیا تھا، کیونکہ اس وقت تک پہیا ایجاد نہیں ہوا تھا، تو ان لوگوں نے ان بڑے اور بھاری پتھروں کو اوپر کھینچنے کے لیے ایک ٹیکنیک ایجاد کی، جس میں لکڑی کے اوپر پتھر کو رکھ کر اس لکڑی کے سامنے ریت کو گیلا کر کے کھینچتے تھے۔ لیکن اس تھیوری نے کئی سوالات کھڑے کر دیے، جیسے صرف رسیوں اور مزدوروں کے بل پر 2 ملین سے اوپر بلاکس، اور وہ بھی اتنے وزنی، ان پتھروں کو اہرام کے اوپر تک کیسے پہنچایا گیا؟ اس روایت کو اگر درست مانے تو اہرام کو بنانے میں تقریباً 1 لاکھ مزدوروں نے کام کیا، تو اس حساب سے ہر روز 400 پتھر یہاں لا کر اور پھر انہیں تراشنے کے بعد اپنی جگہ تک پہنچانے اور لگانے تک صرف 5 منٹ کا وقت لگے گا، اور تب جا کر یہ اہرام تیار ہوگا۔ دوستو، صرف 5 منٹ میں اتنے بڑے بڑے پتھروں اور بلاکس کو بنا کر بغیر کسی آپریٹنگ مشین کے اٹھا کر اوپر پہنچانا ممکن نظر نہیں آتا، اس لیے اس تھیوری کو کئی ماہرین نے ماننے سے انکار کر دیا۔ لیکن کچھ ماہرین اہرام کو بنانے کے پیچھے کسی خلائی مخلوق کو مانتے ہیں، جنہوں نے مصر کے باسیوں کو ایڈوانس میتھمیٹکس، جیومیٹری اور ایڈوانس ٹیکنیکل انسٹرومنٹیشن پر عبور حاصل کرنے میں مدد دی۔ مطلب انہوں نے یہ سب کچھ ان لوگوں کو سکھایا جس کی بدولت اہرام کے باہر اتنے بڑے بڑے پتھروں کو اس خوبصورتی اور مہارت سے تراشا اور لگایا گیا، ان کے درمیان جوڑ تلاش کرنا بھی ناممکن ہے۔ دریائے نیل کے کنارے واقع ان اہراموں کی مثلث شکل کے بارے میں ماہرین یہ کہتے ہیں کہ جو بھی چیز مثلث کی شکل میں آئے گی، اس پر مقناطیسی لہریں مرکوز ہو جائیں گی، جس کی وجہ سے کوئی چیز ان میں گلنے سڑنے کے لائق نہیں رہتی۔ شاید اس لیے مصر کے فرعونوں نے حنوط شدہ لاشوں کو بوسیدہ ہونے سے بچانے کے لیے انہیں پیرامڈ یا مثلث کی صورت دی۔ ناظرین اکرام، ان حقائق کی روشنی میں کئی ماہرین یہ مانتے ہیں کہ ان اہراموں کو انسانوں نے ہی بنایا تھا۔ فرانچ ماہر جوزف ڈیویڈوویٹس نے اپنی ایک تحقیق سے یہ پتہ لگایا کہ اہراموں کی تعمیر میں جو پتھر استعمال کیے گئے تھے، انہیں کسی دوسری جگہ سے نہیں لایا گیا تھا، بلکہ انہیں وہیں تیار کیا گیا۔ ان پتھروں کو بنانے کے لیے جیو پولیور کنکریٹ یوز کیا گیا تھا۔ اس کنکریٹ کو بنانے میں لائم سٹون، مٹی، پتھر، چونا اور پانی کا استعمال کیا گیا۔ اس مکسچر کو لکڑی سے بنے سانچوں میں ڈال کر دھوپ میں سوکھنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا تھا، اور اس طرح یہ بلاکس تیار کیے گئے۔ جوزف ڈیویڈوویٹس نے اپنی تحقیق میں یہ بھی بتایا کہ اہراموں میں استعمال ہونے والے پتھر نیچرل لائم سٹون نہیں ہیں، لیکن اس تھیوری کو بھی کئی ماہرین نے ماننے سے انکار کر دیا۔ لیکن بعد میں ایک اور مٹیریل سائنٹسٹ پروفیسر مشل اور ان کے کچھ اسٹوڈنٹس نے جوزف کی اس تھیوری پر ریسرچ کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے پیرامڈ کے پتھروں پر 5 سال تک ریسرچ کی، اور ریسرچ کے دوران کی گئے مائکروسکوپ
माइक्रोस्कोपिक टेस्ट में उन्हें यह समझने में कोई दिक्कत ना हुई कि जोसेफ की थ्योरी दुरुस्त है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि सिर्फ वही पत्थर सांचों में बनाए गए जो एहराम के बाहरी तरफ और ऊपरी हिस्से में लगे हैं। लेकिन इनकी इस थ्योरी ने भी कुछ सवालात खड़े कर दिए कि अगर ऐसा है तो एहराम के अंदर लगे पत्थर कहाँ से और कैसे लाए गए, और इन्हें इतनी महारत से कैसे काटा गया, और अगर इन्हें काटा भी गया तो बचे हुए पत्थर के टुकड़े कहाँ गए, क्योंकि एहराम के दूर दूर तक पत्थरों के टुकड़े नहीं मिलते। नाज़रीन इकराम, ये कुछ ऐसे सवालात हैं जिनके जवाब हो सकता है कि फ्यूचर में मिलें या शायद कभी ना मिल पाएं। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि पैरामिड यानी एहराम इंसान ने बनाया या किसी खलाई मखलूक में? कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह फरमाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।